अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बेबो की रोशनी। तो आज का जो मेरा व्लॉग है वो उस लिए है कि आज का जो मैं आप लोगों के साथ बयान नहीं कर सकती कि आज मुझे कितनी टेंशन हुई और मैं कितनी परेशानी में हूँ। आज तो मैं रो भी दी और मेरी आँखों पे ये वाली तो आँख में मेरी सख्त दर्द हो रहा है। किस वजह से रोई, क्यों रोई, किस बात पे रोई? एक तो ये बात कि हम लोगों को इस बात पे यकीन रखना चाहिए और इस बात को एक्सेप्ट करना चाहिए कि अल्लाह ताला जो भी करता है ना, वो हमारी बेहतरी के लिए करता है। और हम लोगों को ये चीज़ याद रखनी चाहिए और हम लोगों को ये बिल्कुल पता होना चाहिए। कुछ लोग इस चीज़ की तरफ ध्यान नहीं देते या भूल जाते हैं, लेकिन मैं तो इस चीज़ को कभी नहीं भूलती और कभी भी इस चीज़ से मैं अपना ध्यान हटने नहीं देती। आप लोगों ने देखा होगा मेरे पिछले व्लॉग में कि मैं मरी जा रही थी। जब मैं मरी जा रही थी, मैं, मेरा बेटा, साथ मेरा भांजा भी था। हम जब पहुँचे, मरी के करीब थे हम लोग, जहाँ पे वो आता है ना, ग्लोरिया जीन्स है कि क्या उसका नाम है, वो कॉफ़ी वाला, वहाँ पे हम लोग पहुँच चुके थे, ठीक है? और मैं अपने बेटे को यही ज़िद लगा रही थी कि थोड़ा-सा तो आगे मरी है, तो जाने दो, थोड़ा-सा आगे मरी जाने दो। और मेरा बेटा मुझे ये बार-बार कह रहा था कि नहीं अम्मी, बहुत रश है, बहुत ट्रैफ़िक है, हम लोग वापस जाते हैं। तो मैं इस बात पे उसको डाँट भी रही थी कि हम इतना ज़्यादा आ गए हैं, तो थोड़ा-सा दूर और मरिए, ज़्यादा दूर नहीं है। वहाँ जाते हैं, वहाँ जाके ठहर जाएँगे, सुबह घूमें-फिरेंगे, व्लॉग बनाएँगे, उसके बाद अगले दिन चले जाएँगे वापस। उसने कहा नहीं, वापस जाना है। इस बात पे हम दोनों माँ-बेटा आपस में बहस करते रहे कि नहीं आगे जाते हैं, वो कहता था वापस जाते हैं। इसमें अल्लाह की बेहतरी थी, उस वक़्त तो मैं ज़िद कर रही थी आगे जाने की, लेकिन बच्चा ज़िद कर रहा था वापस आने के लिए। इसमें अल्लाह की ये बेहतरी थी कि अल्लाह पाक ने वहाँ से हमें वापस मोड़ा। हम खैर खैरियत से वापस अपने घर पहुँच गए। उसको मैंने डाँट दिया या गुस्सा निकाल लिया, वो एक मामूली बात थी, वो एक छोटी-सी बात थी। वो ज़िंदगी में लगी रहती है, वो होता रहता है, ठीक है? लेकिन अल्लाह पाक ने हमें एक मुसीबत से बचाया, जो कि अब मुझे समझ आया और जो वापस आके पता चला कि अल्लाह पाक ने हमें एक बड़ी मुसीबत से बचाया। वो मुसीबत आप सबके सामने है। अगर हम भी मरी में फँस जाते, अल्लाह ना करे अगर कोई हादसा पेश आ जाता, तो मतलब गए थे, हम भी गए थे, जहाँ पे इतनी सारी लोगों की जान चली गई है, अभी तक लोग वहाँ पे फँसे हुए हैं, खाना नहीं मिल रहा, पानी नहीं मिल रहा, उनको रिहाइश नहीं मिल रही, तो हम भी उनके साथ थे, हम कोई अलहदा दुनिया से तो नहीं आए थे, हम भी उन जैसे हैं, हम कोई और लोग तो नहीं है कि हम बच जाते। तो अल्लाह की बेहतरी इसमें ये सही कहते हैं कि किसी वक़्त का हाथ का दिया हुआ काम आ गया है, या आपकी कोई अच्छाई आपके काम आ गई है, या आपने शायद कोई नेकी की वो आपके काम आ गई। मेरा कहने का ये मकसद नहीं कि मैं नेक हूँ या मैं बहुत अच्छी हूँ या मैं बहुत अच्छा करती हूँ, क्योंकि इंसान को खुद नहीं पता होता कि उसकी कौन-सी चीज़, कौन-सी बात जो अल्लाह को पसंद है, ठीक है? ना आपको पता है, ना ही मुझे पता है कि मेरी कौन-सी बात अल्लाह को पसंद है और अल्लाह ताला ने मुझे वहाँ से क्यों वापस मोड़ा। और जब मेरा बेटा वापस गाड़ी मोड़ रहा था, जिस कट से उसने गाड़ी मोड़ी, उससे पहले ही मैं 2 मिनट पहले ही उसको कह रही थी कि मुड़ना नहीं, सीधे ही जाओ। जब वो गाड़ी मोड़ने लगा तो मेरी ज़ुबान जैसे बंद हो जाती है। मैं एक लफ्ज़ भी नहीं बोल पाई कि ना मोड़ो या सीधा जाओ। इस पे वो उसने मुझे कहा, हँस के वो मुझे कहता है कि अगर अम्मी बोलती ना कि सीधा जाओ तो फिर मैंने नहीं मोड़नी थी। मैं मोड़ रहा था तो अम्मी बोली नहीं है, इसलिए मैंने गाड़ी मोड़ दी है। आप लोग उसके व्लॉग में जाके ये बात सुन सकते हो। जबकि उस वक़्त तक किसी को भी नहीं पता था कि वहाँ क्या होने वाला है या वहाँ पे क्या हो चुका है। ये बात किसी के इल्म में ही नहीं थी। क्योंकि ये वाक़या हम जब वापस आ गए शाम को, उस रात का ये वाक़या है। हम लोग वापस 9 बजे घर पहुँचे हैं, साढ़े 9 बजे। और ये वाक़या उस रात का, जो कि मुझे अगली रात को जाके पता चला कि ये वाक़या हुआ है, ये मामलात हुआ है, जिसका मुझे नहीं पता था। मैं बिज़ी थी, मैं कोई ख़बर भी नहीं देख पाई, कुछ चैनल्स भी मैं नहीं देख पाई। जब मैंने ये चीज़ देखी तो तब जाके मेरी आँखें खुली की खुली रह गईं और मैं, इतना मुझे शौक लगा
کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے جو کیا وہ بہتر ہی کیا، جو کہ ہمیں اس وقت نہیں پتہ تھا۔ تو اس چیز پہ ہم لوگوں کو یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے وہ بہتر کرتا ہے، اور ہم لوگوں کو اچھے کی طرف جانا چاہیے، برے کی طرف نہیں جانا چاہیے، اور ہر کام میں اللہ کی بہتری ہوتی ہے۔ اور ہر چیز کو آپ ذہن میں یہ مطلب ہر چیز وہ نکال دو، یہ ادھر کی چیزیں، ادھر کی دنیا، یہ سب کچھ ادھر ہی رہ جانا ہے۔ آگے کے بارے میں سوچو، اپنی آخریت کے بارے میں سوچو۔ یہ سب لڑائی جھگڑا، میرا سب کو میسیج ہے، جتنے بھی یہاں پہ میرے بہن بھائی، جتنی بھی میری وائی ٹی فیملی یہاں پہ کام کر رہے ہیں، سب سے میری ریکویسٹ ہے، سب سے میری درخواست ہے، ہاتھ جوڑ کے پلیز لڑائی جھگڑا یہ چیزیں ختم کرو۔ 4 دن کی زندگی ہے، کوئی پتہ نہیں ہے، بالکل بھی زندگی کا نہیں پتہ۔ تو 4 دن کی زندگی جو ہم لوگ جی رہے ہیں اس کو ہم اچھے سے جی لیں۔ میں نے جب سے یہ حادثہ سنا ہے اور جب سے یہ واقعہ میں نے سنا ہے، یقین جانے کہ میرے پیروں تلے زمین نکل گئی ہے، اوپر کی سانس اوپر تو نیچے کی سانس نیچے کھڑی ہوئی ہے۔ تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا بولوں کیا نہ بولوں، لیکن جو یہاں سے چلے گئے ان کے لیے میں دعا گوا ہوں کہ اللہ پاک ان کی آخرت سنوارے، اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اللہ پاک ہماری مشکلیں آسان کرے، اللہ پاک ان کا درجہ بلند کرے، اللہ پاک ان کے گھر والوں کو صبر دے، اللہ پاک ان کے گھر والوں کو ہمت دے، اللہ پاک ان کی مغفرت کرے، اللہ پاک ہم سب کو بخش دے، اللہ پاک ہم سب کی غلطیاں معاف کرے، اللہ پاک ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ پاک ہمیں محفوظ رکھے، اللہ پاک ہمیں یہ بیماریوں سے، اللہ پاک ہر چیز سے ہمیں نجات دلائے۔ میری سب کے لیے دعا ہے، اور سب کو اللہ پاک ہر مشکل سے بچائے۔ اور میں یہ آپ لوگوں کو بتا نہیں سکتی کہ میرا تو اب مری جانے کا دل ہی نہیں کرتا۔ میں تو مری سے اب ایسے جیسے سن کے یہ حادثہ میں نے کبھی سنا نہیں تھا کہ ایسے ہوا، اور اتنی برف پڑ گئی اور اتنا بڑا حادثہ پیش آ گیا کہ جو مطلب جانیں چلیں گی لوگوں کی، گاڑیاں وہاں پھنس گئی ہیں، اتنا زیادہ نقصان کو گولی مارو، جو جانیں چلی گئی سب سے اہم ہمارے لیے وہ تھی۔ اللہ پاک ان کی مغفرت کرے۔ وہ جو چھوٹے چھوٹے بچے معصوم، ان کو دیکھ کے تو دل پھٹا جا رہا ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہی کیا بولیں کیا نہ بولیں، کیا کریں کیا نہ کریں۔ تو خدا را پلیز سب لوگ اچھے کام پہ لگ جاؤ، برے کام کو چھوڑ دو۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے، آپ سب سے ہاتھ جوڑ کے اپیل کر رہی ہوں، مجھ سے کسی کے بارے کو اچھا برا بول نکلا ہو تو پلیز اللہ کے واسطے مجھے معاف کرنا۔ مجھے نہیں پتا کہ کل میں نے سو کے اٹھنا ہے کہ نہیں اٹھنا، میرے اندر اور کوئی میری سانس باقی ہو کہ نہ ہو۔ تو میں تو جیتے جی آپ سب سے جس کا بھی، مرد عورت کو، بچی کو بچہ، جس کا بھی میری کسی بھی بات سے دل دکھا ہو، تو میں ان سب سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتی ہوں۔ اس چیز کو دیکھ کے یہ قیامت کی نشانیاں ہیں، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ قدرتی آفت آئی ہے یا نہ آپ نے کیا ہے نہ میں نے کیا ہے، یہ برف باری اللہ کی طرف سے پڑی ہے، اس میں حکومت کا کوئی قصور نہیں ہے، اس میں وہاں جانے والوں کا کوئی قصور نہیں ہے۔ جو جا رہے تھے ان کو نہیں پتا تھا کہ ہمارے ساتھ یہ ہوگا، یہ قدرت کی طرف سے ہو گیا۔ اور اللہ سے ڈریں، اللہ کے قہر سے ڈریں۔ ہم سے پہلے لوگوں سے جو گزرے ہیں ان کے اوپر کیسے کیسے قہر بسے ہیں، اور کیسے کیسے اللہ تعالیٰ نے ان سے امتحان لیے ہیں۔ ہم تو ان امتحانوں میں پورے ہی نہیں اتر سکتے، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ ہم ایک دوسرے کو سمجھا سکتے ہیں، ایک دوسرے سے معافی مانگ سکتے ہیں، اللہ سے معافی مانگ سکتے ہیں، اللہ ہمیں معاف کرنے والا۔ جب اللہ ہمیں معاف کرنے والا تو ہم کیا چیز ہیں، ہم کچھ بھی نہیں ہیں، ہم تو نہ چیز سے انسان ہیں۔ ہماری ابھی سانس نکل جائے تو ہم ابھی ختم ہیں، ہم نے ابھی مٹی کے ڈھیر کے نیچے چلے جانا ہے۔ تو اس لیے خدا را پلیز اللہ کے واسطے اللہ کی راہ پہ جو کر سکتے ہو کرو۔ تو یہ سب کچھ ادھر کی دنیا ادھر رہ جانی، میری وجہ سے کسی کا دل دکھا ہے، کسی کو بھی ذرا سی بھی کوئی آنچ آئی تو میں اگین معافی مانگتی ہوں۔ پلیز مجھے سب معاف کرنا، اس وائی ٹی ہو یا وائی ٹی سے ہٹ کے ہو یا کوئی بھی دنیا داری ہو، میں سب سے معافی مانگتی ہوں۔ جیتے جی مجھے نہیں پتا کہ کل اٹھنا ہے کہ نہیں اٹھنا، باہر جاتے کیا ہو جائے، واپس آتے کیا ہو جائے، جیسے کہ ابھی یہ مری والا حادثہ دیکھ کے دل ڈر گیا، دل کانپ رہا ہے۔ تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اور ان کے لیے میں دعا گوا ہوں کہ اللہ پاک ان کی مغفرت کرے جو اس دنیا سے چلے گئے، اور اللہ پاک ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ پاک ہمیں محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔